دونوں جہان کی نعمتوں سے مالا مال کرے، اور مدرسہ فیضان تاج الشریعہ کو اللہ تبارک و تعالی بام عروج تک پہنچائے، اور مسلک اعلیٰ حضرت کا پاسبان بنائے، اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی دین پر سختی سے چلنے کی توفیق عطا فرما، اس پر ہم کو قائم رکھ، مسلک اہل سنت والجماعت پر، جس کو پہچان کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے، اس پر ہمیں قائم رکھ، اور اسی پر ہمارا حشر فرما، اور بزرگوں کے صدقہ و طفیل میں ہم تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول کر لے مولا، اور ہمیں جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو شفایاب فرما دے، جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا ہو جائیں، غیب سے کچھ سامان ہو جائے، اور جن جن کی جو پریشانیاں ہیں، جو جائز تمنائیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو پورا فرمائے، اور ہماری دین کی حفاظت فرما مولا، ہم کو اس پر قائم رکھ، اور اسی پر ہمارا عشر ہو، اللہم صلی اللہ سیدنا. اچھا، اور مدرسہ جامع امام احمد رضا، جس کے احاطے میں یہ جلسہ ہو رہا ہے، اس کو خوب خوب ترقی عطا فرما، اور یہاں سے دین کے سپاہی نکلیں اور خوب دین کی خدمت کریں. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق امام. اللہ تبارک و تعالیٰ حضور مولانا مختار احمد صاحب کی والدہ محترمہ، ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور میری والدہ کو بھی اللہ تبارک و تعالی صحت و سلامتی کے ساتھ میں رکھے، ان کا سایہ دراز فرمائے، اور ہمارے جتنے علماء کرام ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے سائے کو دراز کرے، ان کو صحت و سلامتی عطا فرما، کیونکہ لوگوں کا قیام جو ہے، ان کی زندگی جو ہے وہ علماء کی زندگی سے وابستہ ہے، بندھی ہوئی ہے، یہ ہے تبھی یہ زندہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالی علماء کے سائے کو دراز فرما، اور ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین.